کہ जो डॉलर की कीमत में नाजरीन आज की जो 18 रुपए का इजाफा हुआ है, वैसे तो जो बात आ रही है इंटर बैंक वो 285 रुपए और ओपन मार्केट 290 से प्लस जा चुका हुआ है, लेकिन जो इस वक्त मोतबर जराए बता रहे हैं कि डॉलर जो है फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस हैज क्रॉस्ड ₹300। आपको मार्केट में आपको अगर डॉलर की जरूरत है तो आपकी जेब में $1 खरीदने के लिए नाजरीन 300 रुपए होना चाहिए। दोबारा से दोहरा देता हूं, $1 खरीदने के लिए 300 रुपए होने चाहिए। वो भी आपकी बड़ी अच्छी किस्मत होगी कि आपको डॉलर मिल जाएगा। आप कहेंगे यार ठीक है डॉलर बढ़ गया, हमें इससे क्या। दोस्तों अब जो मैं आपको चीज़ बताने जा रहा हूं आगे कि महंगाई का कितना बड़ा तूफान आने वाला है। ये तूफान ही जक्खड़ होगा। जक्खड़ जो होता है ना, सब कुछ उड़ा के ले जाता है, सब कुछ अपने साथ ले जाता है, ये वो वाला जक्खड़ आने जा रहा है महंगाई का नाज़रीन। तो इट्स अ डिजास्टरस सिचुएशन। हमने डिफॉल्ट का सुना था, लेकिन हम जो एक एज अ मनहसल कौम जो एक इल्यूजन में रहते हैं ना कि पाकिस्तान को कुछ नहीं हो सकता, दिस इज द टाइम टू रियलाइज कि फैक्ट्स और स्टैट्स जो हैं वो झूठ नहीं बोलते। कि 8 लाख 8.5 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़कर चले गए थे, और ये पढ़े लिखे पाकिस्तान, वो पाकिस्तानी जिन पे इन्वेस्ट किया गया था, ये वो पाकिस्तानी थे जो मुल्क छोड़कर चले गए थे। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। मैं हूं गौरव। तो दोस्तों पाकिस्तान के हवाले से इस वक्त बड़ी खबर ये आ रही है कि इंटर बैंक में जो पाकिस्तान के अंदर में डॉलर है वो 300 का आंकड़ा पार कर गया है। 300 का आंकड़ा, और ये सब कुछ लगभग 10 महीने के अंदर हुआ है, आप सभी को पता है। तो अभी कुछ दिनों के अंदर ऐसा होने वाला है कि अभी इंटर बैंक में ये आंकड़ा दिख रहा है, लेकिन कुछ दिनों के अंदर आपको ये आंकड़ा नॉर्मली 300 के पार दिखने वाला है, क्योंकि अभी तक IMF ने पाकिस्तान को कर्जा नहीं दिया है। और IMF की शर्त भी है कि डॉलर को ओपन छोड़ दिया जाए। अब भाई ये ओपन छोड़ने पे डॉलर कहाँ तक जाएगा ये किसी को नहीं पता। आपको क्या लगता है आपको कि पाकिस्तान में क्या डॉलर 350 400 आपको इस आने वाले कुछ महीनों में या फिर दिसंबर तक दिख जाएगा? कमेंट करके बताइए। और आइए देखते हैं कि ये होते ही पाकिस्तानी मीडिया के अंदर में माहौल क्या है। अभी तो बहुत सारे वीडियोस आना बाकी है, खास करके फ़ैज़ा खान का रिएक्शन मुझे पता है आप सब इंतज़ार कर रहे होंगे, तो वो तो मिलेगा आपको अगला वीडियो में। लेकिन हाँ, देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लें। आइए सुनते हैं पाकिस्तानी मीडिया में इसको लेके क्या चर्चा हो रहा है। स्टेट बैंक ने शरह सूद 300 बेसिस पॉइंट्स बढ़ाकर 20% कर दी है। मुल्क में महंगाई की शरह 48 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंची हुई है और इसके बाद आइंदा माली साल के लिए बिजली पर 3.23 रुपए फी यूनिट सरचार्ज भी आयद कर दिया गया है। अब सवाल यह है कि हुकूमत मईशत के साथ आखिर कर क्या रही है? देखिए, बुनियादी तौर पे पिछले साल जो मार्च के महीने में अदम एतमाद की तहरीक लाई गई इमरान खान के ख़िलाफ़, तो ये सारा काफ़ी हद तक वो एक बहुत बड़ी वजह बनी है सियासी अदम इस्तेहकाम की, क्योंकि उसके बाद से हमारी सियासत मुस्तहकम नहीं हो पा रही है। इससे बड़ा मसला हमारे गुज़िश्ता कई सालों की बल्कि कई दहाइयों की गैर ज़िम्मेदाराना कर्ज़े लेने पॉलिसी है, और इसके साथ साथ चूँकि जो ज़रूरी इस्लाहात करनी चाहिए थी हमारी सियासी फ़ौजी अशराफिया को, वो उन्होंने नहीं की। वही मुतालबे हैं बार बार IMF की तरफ से आ रहे हैं। यहाँ पे बार बार हमारे हुक्मरानों ने, चाहे वो इसहाक डार साहब थे या हफीज़ शेख साहब थे या मिफ्ता इस्माइल साहब थे, उन्होंने उन इस्लाहात से गुरेज़ किया जिसका बुनियादी मकसद ये था कि इस मुल्क में आम आवाम पे पहले ही बिल वास्ता टैक्सों का बहुत ज़्यादा बोझ है, और ये बोझ आप शिफ्ट करें मुराद याफ्ता तबके की तरफ। लेकिन हर मरतबा ये तंग गली से निकल जाते हैं, चाहे वो बड़े ज़मींदार हैं। देखें ना, आप 10-10 करोड़ की गाड़ी में घूमते हैं लेकिन वो टैक्स नहीं देते, कहते हैं जी हमारा तो ज़री रकबा है। बड़े बड़े ताजिर हैं, जब हुकूमत उन पर टैक्स लगाना चाहती है तो वो GHQ पहुंच जाते हैं दाद रसी के लिए। तो जब तक इस निज़ाम में से ये मुफ्तखोरी और मुराआत के ज़रिए इस मुल्क के वसाइल का खून चूसने का सिलसिला बंद नहीं होगा, पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं हो सकेगी। सही। जुनैरा, अक्टूबर से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान बात बन नहीं रही है, तो क्या अब वजीर आजम साहब को ये मान नहीं लेना चाहिए कि इसहाक डार साहब की तमाम पॉलिसीज नाकाम हो गई हैं?
میرے خیال ہے شہباز شریف صاحب کی وزیر اعظم صاحب کی ویسے ہی کوئی لڑائی ہے وزیر خزانہ سے، بیکاز میں نے ابھی تک انہیں ایک دفعہ بھی کوئی جوائنٹ پریسر کسی جگہ پہ اکٹھے کسی چیز کا لایا ہے عمل دیتے ہوئے یا رسپانس دیتے ہوئے آن دا پریزنٹ سچویشن میں نے دیکھا نہیں ہے. بالکل ایک ڈسکنیکٹ ہے بٹوین دا ٹو، اور ایسے لگتا ہے جس طرح ایک نواز شریف کی پارٹی ہے جو کہ وزارت خزانہ چلا رہی ہے اور ایک شہباز شریف کی پارٹی ہے جو کہ باقی معاملات کو چلا رہی ہے. سو دیر از اے ٹوٹل ڈسکنیکٹ. دوسری چیز یہ کہ وزیر اعظم مانے یا نہ مانے اب تو ساری دنیا لکھ رہی ہے. آج یو این کی رپورٹ ہے کہ تقریباً 5 بلین پاکستانیز آر گوئنگ ٹو سفر فرام فیمن. اگر وہ قحط کی بات کر رہے ہیں، ساتھ وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ آپ ڈیفالٹ کے بالکل قریب ہیں، یہ ورڈز اس رپورٹ میں لکھے ہوئے ہیں. اور ڈار صاحب خود آج کہہ رہے ہیں کہ کوئی اینٹی پاکستان ایلیمنٹس ہیں جو اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دوسری جانب آئی ایم ایف کا ویب سائٹ پہ کیلنڈر جا کے دیکھ لیں آپ، 8 مارچ تک ان کے ایجنڈا میٹنگز میں پاکستان کا نام نشان نہیں ہے. اور بزنس ریکارڈر نے یہ بات لکھی ہے کہ وہ تو بات ہی نہیں کر رہے ہیں آپ سے، تو آپ یہ کس طرح ہمیں بتا رہے ہیں، گورنمنٹ ہمیں کیسے بتا رہی ہے کہ بات چیت ہو جائے گی. اسی طرح ٹریجری ڈپارٹمنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، ان کے ڈپٹی سیکرٹری سے ایک ورچوئل میٹنگ تھی پاکستانی آفیشلز کی، جس میں ایجنڈا کچھ اور تھا بالکل. اس میں ڈار صاحب نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے ساتھ بیہیویئر ٹھیک نہیں ہے آئی ایم ایف کا، آپ کائنڈلی ان سے کہیں اپنا ایٹیٹیوڈ ٹھیک کریں اور ہماری ہیلپ کریں، ہمیں ٹرانش کی بہت ضرورت ہے. تو چیزیں اگر اتنی ٹھیک ہوتی تو آپ اس طرح دوسرے ایجنڈا میٹنگز میں بیٹھ کے آئی ایم ایف کو نہ زور دے رہے ہوتے، یو ایس کو کہہ رہے ہوتے کہ پلیز ہیلپ اس. تو اٹس اے ڈیزاسٹرس سچویشن. ہم نے ڈیفالٹ کا سنا تھا، لیکن ہم جو ایک ایز اے منحص القوم جو ایک ایلوژن میں رہتے ہیں نا کہ پاکستان کو کچھ نہیں ہو سکتا، دس از دا ٹائم ٹو ریئلائز کہ فیکٹس اور اسٹیٹس جو ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے. تو فگرز دیکھ لیں، فیکٹس چیک کریں، تو بہت بری صورتحال ہے. صحیح. مزمل سہروردی صاحب، کل حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ سے وہ ہمارے حق میں ہے، لیکن آج احسن اقبال صاحب یہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے جو صورتحال بنی ہے آج وہ اس وجہ سے ہے، ڈالر اوپر اس وجہ سے چلا گیا. تو پھر کیا ہوتا مزمل صاحب؟ فیصلہ عمران خان کے حق میں آتا؟ میرے خیال میں لیم ایکسکیوزز ہیں یہ سب. بات یہ ہے کہ یہ جو آج ہوا ہے، یہ ڈار صاحب نے جو 3 دن پاکستان میں ماحول بنایا کہ آئی ایم ایف ہماری بات نہیں سن رہا، ہم یہ خبریں انہوں نے خود ریلیز کی نا کہ ہم پر بہت سختی کی جا رہی ہے. مارکیٹ پینک ہو گئی، دنیا پینک ہو گئی. اور پہلی دفعہ تو ایسا نہیں ہوا، جب بھی ہمارے ملک میں یہ خبر آتی ہے کہ آئی ایم ایف سے بات چیت ٹوٹ گئی ہے، پاکستان کو نہیں مل رہا، ہماری مارکیٹ ایسے ہی ریئیکٹ کرتی ہے، لوکل مارکیٹ. اور اگر آپ 2-3 دن ملک میں وزیر خزانہ یہ ماحول بنائے گا تو پھر مارکیٹ نے یہی ریئیکٹ کرنا تھا کہ 300 روپے پہ ڈالر چلے جانا تھا. آج تو 300 میں بھی نہیں مل رہا تھا. اور جب آج مارکیٹ نے ریئیکٹ کر دیا آپ کے 3 دن کے ماحول پہ، تو آپ ٹویٹ کر دیں کہ نہیں ہمارے تو پچھلے 1 ہفتے میں $1 بلین ریزروز بڑھے ہیں، ہمارے انڈیکس سب ٹھیک ہیں. بھائی سب ٹھیک تھے تو آپ 3 دن یہ سارا ماحول کیوں بناتے رہے کہ ہم پر آئی ایم ایف بہت سختی کر رہا ہے، ہم اس کی شرائط. آپ نے یہ سب ماننی تھی تو آپ نے 5 روپے پٹرول سستا کیوں کیا؟ آپ کو کیا ضرورت تھی؟ جب آپ نے ٹیکس ریونیو پورا کرنا ہے تو آپ کو یہ 5 روپے والا بے لذت گناہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ نے جب 3 روپے بجلی بڑھانی ہے تو آپ کو کیا ضرورت تھی جب آپ کا پتہ ہے کہ آپ کا ڈالر گر جانا ہے؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ ڈار صاحب کی کو کوئی سمجھ آ رہی ہے یا ان کی کوئی سمت ہے. بالکل نہیں. آج جو ہوا ہے، میں کہہ رہا ہوں پیچھے مصنوعی کیپ والے کی وجہ سے ہم 250 سے اوپر چلے گئے، ہم نے وہ مصنوعی کیپ والا کھا لیا 260 پہ لا کر. آج جو ہم 300 پہ گئے ہیں، یہ بھی ڈار صاحب نے جو 3 دن رونا پٹنا ڈالا کہ آئی ایم ایف ہماری بات نہیں سن رہا، ہم بڑے یتیم ہو گئے ہیں، ہماری کوئی سن نہیں رہا، اس کے نتیجے میں مارکیٹ نے یہ ریئیکٹ کیا ہے کہ آج ڈالر پھر 300 پہ اوپر چلا گیا، بائنگ شروع ہو گئی. ایک دم لوگوں نے کہا پتہ نہیں پاکستان میں کیا ہو جانا ہے. پھر جب آپ کو اندازہ ہوا کہ یہ تو غلط ہو گیا ہے، تو آپ شام کو ٹویٹ کرنے لگے کہ نہیں وی آر ویری سیف، وی آر ویری سیف. ملک ایسے تو نہیں چلتے ہیں. آپ سترے بترے گئے ہیں یا کیا ہو گیا ہے؟ یہ بات تو سمجھ سے بالاتر ہے.